दूसरी दुनिया के तमाम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। वजूदे जन से है तस्वीर कायनात में रंग, इसी के साज से है जिंदगी का सोजे दरू। दोस्तों, आज की इस वीडियो का मौजू है फेमिनिज्म। फेमिनिज्म को अमूमन ख़वातीन की तरफ मंसूब किया जाता है। हालांकि फेमिनिज्म के नज़रिए के मानने वालों में सिर्फ ख़वातीन ही नहीं बल्कि कई मर्द हजरात भी हैं। अलबत्ता इनमें अक्सरियत ख़वातीन की होती है। आज की वीडियो में हम ना सिर्फ ये जानेंगे कि फेमिनिज्म क्या है, बल्कि ख़वातीन के हमारे मुआशरे में किरदार पर भी रोशनी डालेंगे। नीज हम जानेंगे कि फेमिनिज्म के हमारे मुआशरे से क्या तकाजे हैं और इसका हमारे मुआशरे पर क्या असर है या हो सकता है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल दूसरी दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया और आप इस तरह की मजीद दिलचस्प मालूमात वाली वीडियोस चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। दोस्तों, अगर हम औरतों के मुआशरती किरदार के बारे में बात करें तो दर हकीकत औरत निस्फ इंसानियत है। औरत मुख्तलिफ और मुनफरिद खसाइल और सिफात की मालिका है। औरत फहमो फरासत है, ऊदो मुश्के गुलाब से बेहतर है, इज्जत वकार में उर्फा है और शफकत और रहमत की तस्वीर है। औरत अगर माँ है तो जन्नत है, बीवी के रूप में राहत है, बहन की सूरत में गैरत है और बेटी की शक्ल में रहमत है। और जैसा कि वीडियो के आगाज में इल्लामा इकबाल का जो शेर मैंने पढ़ा, औरत कायनात का वो जुज है जिसने तख्लीक को मुकम्मल किया। औरत के तसव्वुर से ही कायनात में रंगो बू है। पहले इंसान की तख्लीक के फौरन बाद खालिक कायनात ने औरत के वजूद को इंसानी तख्लीक की तकमील के लिए जरूरी समझा। अब आते हैं फेमिनिज्म की तरफ। दोस्तों, फेमिनिज्म बुनियादी तौर पर एक ऐसी तहरीक है जिसका आगाज 20वीं सदी के अवाखिर में हुआ। इस तहरीक का मरकजी एजेंडा सियासी, मुआशी और शख्सी इनफरादियत की बुनियाद पर औरत और मर्द के दरमियान जिनसियत के फर्क को खत्म करना था। यानी इस तहरीक के मुताबिक दुनिया के हर मैदान में औरतों और मर्दों को यकसां हकूक मिलने चाहिए। लेकिन बाद में रफ्ता रफ्ता इस तहरीक के मकासद में बहुत से अजाफे होते चले गए। इस तहरीक की जरूरत तब पेश आई जब बड़े पैमाने पर यह माना जाने लगा कि दुनिया में तालीम और तरक्की के मौके औरतों के लिए यकसां तौर पर मयसर नहीं है। औरतों को मुआशरती नाइंसाफी का सामना करना पड़ता है और मर्द इस मुआशरे में गालिब मुकाम रखते हैं। इस तहरीक के हामियों को फेमिनिस्ट कहा जाता है। उनका मानना है कि दुनिया में हर इंसान, खा वो मर्द हो या औरत, अपनी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर अपनी मर्जी के मुताबिक गुजारने का हक रखता है, बशर्तिया कि वो किसी दूसरे इंसान को नुकसान ना पहुंचाए। उसका अपने जिस्म पर पूरा हक है, वो जिस तरह चाहे अपने जिस्म में तब्दीलियां करे। नेज वो इस बात के भी कायल हैं कि एक खानदानी निजाम में किसी शख्स का रोल यानी किरदार उसकी जिनसियत की बुनियाद पर तय नहीं किया जा सकता। यानी ये जरूरी नहीं है कि हमेशा मर्द ही घर के अखराजात की जिम्मेदारी उठाए और इसी तरह ये भी लाजिम नहीं है कि हमेशा औरत ही बच्चों की देखभाल और खानादारी के मामलात सर अंजाम दे। इसके अलावा फेमिनिस्ट इस फैसले को भी औरतों का बुनियादी हक समझते हैं कि वो हामिला होना चाहती हैं या नहीं, और अगर हामिला होना चाहती हैं तो उस बच्चे को पैदा करना चाहती हैं या नहीं। हर साल 8 मार्च को दुनिया भर में ख़वातीन के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। इस मौके पर फेमिनिस्ट मुख्तलिफ किस्म के प्ले कार्ड्स के साथ सड़कों पर औरतों के हकूक के लिए आवाज उठाते नजर आते हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में बहुत से लोग फेमिनिस्ट के साथ शदीद इख्तलाफ का इजहार करते हैं। 8 मार्च के मौके पर ऐसे सब लोग भी अपनी राय का इजहार मुख्तलिफ आरा के जरिए करते हैं। सामीन, दुनिया के कई मुआशरों में ख़वातीन वाकई बुनियादी हकूक से महरूम हैं।
اور اس بات کی قطعی ضرورت ہے کہ ایسی خواتین کے حقوق کے لیے با اثر آواز اٹھانی چاہیے۔ ڈومیسٹک وائلنس کی مد میں کئی خواتین ظالمانہ تشدد کا شکار ہوتی ہیں۔ ایسی ناانصافی کا بھی معاشرے سے مکمل قلع قمع ہونا ضروری ہے۔ فیمنسٹ خواتین سیلف ڈیفنس یعنی ضرورت کے موقع پر اپنی جان کی حفاظت کرنے کے کئی جدید طریقے بھی سکھاتی ہیں۔ دوستو، جہاں تک بنیادی حقوق، تعلیم و ترقی کے مواقع اور امن و امان کے حصول کا سوال ہے تو پورا معاشرہ فیمنسٹ کے اس ایجنڈے میں ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ فیمنسٹ نے کچھ دیگر چیزوں کو بھی اپنی تحریک کے مقاصد کے طور پر اپنا لیا ہے، اور وہ چیزیں ہمارے معاشرے کے لوگوں کو اس تحریک کا مخالف بنا دیتی ہیں۔ ان چیزوں میں سر فہرست لبرلزم اور LGBT ہیں۔ فیمنسٹ کی زیادہ تر تعداد ان دونوں نظریوں کی بھی حامی ہے۔ اس کے علاوہ فیمنسٹ کے بیہودہ پلے کارڈز اور سلوگنز یعنی نعرے بھی اختلاف کی وجہ بنتے ہیں۔ ان نعروں میں سب سے مشہور نعرہ میرا جسم میری مرضی ہے۔ معاشرے کا مذہبی طبقہ ایسی چیزوں کی سخت مخالفت کرتا ہے۔ ان کا موقف ہے کہ کسی عورت کا بلا وجہ اپنا حمل ضائع کرنا یعنی ابورشن کروانا ناجائز اور قطعاً حرام فعل ہے، کیونکہ یہ قتل کے مترادف ہے۔ ایسا کرنا صرف اس صورت میں جائز ہے جب وہ حمل اس عورت کی جان کے لیے نقصان دہ ہو۔ لبرلزم کے حامی لوگ انسان کی اپنے جسم اور اپنی زندگی میں مکمل آزادی کے قائل ہیں۔ دنیا کے کئی ممالک جیسا کہ امریکہ، نیوزی لینڈ، اٹلی اور فرانس وغیرہ میں بلا وجہ ابورشن کروانا غیر قانونی نہیں ہے۔ البتہ زیادہ تر مسلم ممالک بشمول پاکستان میں ایسا کرنا ایک غیر قانونی اور غیر مذہبی عمل ہے۔ دوستو، اب چلتے ہیں LGBT کی طرف۔ اس تحریک نے بھی کئی ارتقائی مراحل طے کیے ہیں اور اس کا ارتقا اب بھی جاری ہے۔ اس تحریک کا نام جن 4 لفظوں کا مخفف ہے وہ ہیں لیسبین، گے، بائی سیکسول اور ٹرانسجینڈرز۔ ابتدائی طور پر یہ تحریک خواجہ سراؤں کے حقوق کے تحفظ کے نام پر مشہور ہوئی، لیکن بعد میں اس تحریک نے ہم جنس پرستوں کے حقوق کا بیڑا اٹھا لیا۔ فیمنسٹ کی بہت بڑی تعداد ہم جنس پرستی کی بھی طرفدار ہے۔ ان کے مطابق ایک مرد کا مرد کے لیے اور ایک لڑکی کا لڑکی کے لیے جنسی کشش رکھنا فطری چیز ہے، اور ہم جنسی شہوت رانی ان کا فطری حق ہے۔ ہم جنس پرست لڑکوں کو گے اور ایسی لڑکیوں کو لیسبین کہا جاتا ہے۔ لڑکا اور لڑکی دونوں کے لیے جنسی جذبات رکھنے والے لوگ بائی سیکسول کہلاتے ہیں، اور ٹرانسجینڈرز ایسے لوگ ہوتے ہیں جو قدرتی طور پر ایک مکمل مرد یا ایک مکمل عورت ہونے کے باوجود خود کو مخالف جنس سمجھیں اور مخالف جنس جیسی زندگی گزارنا چاہیں۔ ایسے لوگوں کا ماننا ہے کہ ان کی جنس کا تعین ان کے جسم کی قدرتی ساخت کی بجائے ان کے جذبات کی بنیاد پر کیا جانا چاہیے۔ اس مسئلے میں بھی مذہبی حضرات ان کی مخالفت کرتے ہیں اور ہم جنس پرستی کو ایک حرام فعل قرار دیتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے پاکستان جیسے ملک میں بھی ٹرانسجینڈرز کے حقوق کے نام پر ہم جنس پرستی کو قانونی تحفظ حاصل ہے۔ ایسی صورت میں فیمنزم کو ایک شریف معاشرے میں اچھا نہیں سمجھا جاتا، باوجود اس کے کہ فیمنسٹ خواتین کے جائز حقوق کے تحفظ کے لیے بھی کام کرتے ہیں، اور اس کی وجہ خود فیمنسٹ کی ہی لبرلزم اور LGBT کی طرفداری اور دیگر غیر اخلاقی مطالبات ہیں۔ یہ چیز ناقابل فراموش ہے کہ فیمنزم کی تحریک سے صنعتی میدان اور دیگر شعبوں میں بھی خواتین کا رجحان بہت بڑھ گیا ہے، اور اس سے کافی مثبت معاشری اثرات اخذ ہوئے ہیں۔ لیکن یہ بات بھی ناقابل تردید ہے کہ یہ تحریک معاشرے میں گھریلو ناچاکیوں اور طلاقوں کے بڑھتی ہوئی شرح کی وجہ بنی اور بن رہی ہے۔ ہم جنس پرستی کے نتیجے میں رونما ہونے والے ایڈز جیسے مختلف اقسام کی پیچیدہ بیماریوں کے پھیلنے میں بھی ایسی تحریکوں کا کردار واضح ہے۔ خاندان ایک معاشرے کی اکائی ہوتا ہے، اور ایک خاندانی نظام میں مرد و عورت دونوں کے حقوق بھی ہوتے ہیں۔ خاندانی نظام میں مرد و عورت دونوں کے حقوق کے ساتھ ساتھ کچھ فرائض بھی ہیں۔ دونوں کے ذمہ دارانہ رویوں سے معاشرے ترقی پاتے ہیں۔ اسلامی معاشرے میں
مردوں کو کچھ بالادستی حاصل ضرور ہے، لیکن اس کے نتیجے میں مردوں کی صرف ذمہ داری میں اضافہ ہوتا ہے، نہ کہ عظمت و مرتبے میں۔ اسلام میں فضیلت کا اصل معیار تقویٰ ہے۔ ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہم ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئے دلچسپ موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔